बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वाई खबरें के साथ मैं हूं मन्ने। ज़रा रुक करते हैं खबरों का। इस्लामाबाद से मुज़ाक़िर तरी चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की सियासी इस्तेहकाम और कौमी अमन को यकीनी बनाने वाले प्लेटफॉर्म नेशनल पीस कौंसिल के सरबराह की ज़ेर सदारत मुनक़दा इजलास में अहम फैसला किया गया है। इजलास में नेशनल पीस कौंसिल ने अपने मुस्तकबिल के लाहे अमल को तरतीब देने के लिए एक आला सतही कमेटी तश्कील दी है। इजलास में शरीक रहनुमाओं ने इत्तफ़ाक़ किया कि मौजूदा सियासी सूरत हाल में कौमी हमआहंगी और इस्तेहकाम नागुज़ीर है। इस सिलसिले में तश्कील शुदा कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के नुमाइंदों से राब्ते करेगी। कमेटी इन जमातों से तफसीली बातचीत के बाद सरबराह नेशनल पीस कौंसिल को जामिया रिपोर्ट पेश करेगी। रिपोर्ट की रोशनी में नेशनल पीस कौंसिल अपना वाज़िया सियासी एजेंडा सामने लाएगी, जिसमें कौमी मसाइल के हल, माशी इस्तेहकाम, दहशतगर्दी के खात्मे और सियासी इस्तेहकाम जैसे कलीदी निकात शामिल होंगे। नेशनल पीस कौंसिल के सरबराह ने इजलास के अख्ताम पर कहा कि ये इक़दाम पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक नई सुबह की नुवीद लेकर आएगा और तमाम जमातें मिलकर मुल्क की सलामती को मजबूत बनाएंगी। सियासी हलकों में इस कमेटी की तश्कील को एक मुस्बत पेशरफ्त करार दिया जा रहा है, जबकि तजियाकारों का कहना है कि एक बड़े इक़दाम सियासी इत्तेहाद की बुनियाद रख सकता है। नेशनल पीस कौंसिल की जानब से मज़ीद तफसीलात जल्द सामने आने की तवक्को है। अब शामिल करते हैं तहसील अहमदपुर शर्किया से, जहां हमारे नुमाइंदे अब्दुल रज़ाक खान की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील में सोशल मीडिया पर खौफ व हिरास फैलाने वाले फायरिंग के वाक़े में मुलविस मुलज़म जहांसेब डहड़ को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। DPO हसन इकबाल की हदायत पर SHO थाना नौशहरा जदीद सजाद खान लगारी और इंचार्ज चौकी हतेजी मोहम्मद रमज़ान जानी ने जदीद टेक्नोलॉजी और पेशेवराना महारत का इस्तेमाल करते हुए कामयाब कार्रवाई की। पुलिस ने बर वक्त एक्शन लेते हुए मुलज़म को गिरफ्तार करके इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। इलाके में अमन व अमान की बहाली पर समाजी अवामी हलकों की से SHO थाना नौशहरा जदीद, SHO सजाद हुसैन और इंचार्ज चौकी हतेजी की कारकर्दगी को सराहते हुए इन्हें खराज तहसीन पेश किया गया। फैसलाबाद महर मोहम्मद आजम डिप्टी ब्यूरो चीफ नवाई खबरें डिजिटल न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक घोड़ा ट्रेन बचियाना से गंगापुर जिला फैसलाबाद में एक गांव है जिसका पुराना नाम चक 591 गाँव है। गंगापुर इसी शख्स गंगा राम का आबाद किया गया है, जिसने फैसलाबाद के बानी जेम्स लाइल और डिज़ाइनर रिसेमडिंग के साथ मिलकर फैसलाबाद के घंटाघर का नक्शा तहलील किया और इसे खुद तामीर करवाया था। वही सर गंगा राम जिसके पंजाब की तामीर और तरक्की में बड़ा अहम किरदार है, जिनके काम आज भी पंजाब में नजर आते हैं और आपको हैरान कर देते हैं। कम टेक्नोलॉजी में भी इस इंसान ने कितने हैरान कुन काम किए। यही वो गाँव है जहां मशहूर ज़माना घोड़ा ट्रेन चलाया करती थी। घोड़ा ट्रेन सर गंगा राम का हैरान कुन और दुनिया भर में एक मुनफरिद कारनामा है। 1898 में उन्होंने गंगा राम गाँव अपनी ज़मीन पर पानी की कमी को पूरा करने के लिए एक मोटर मंगवाई जो बहुत वजनी थी। इसे गंगापुर लेकर जाना बहुत मुश्किल था। मोटर को गंगापुर से 3 मील के फासले पर वाक़या बचियाना रेलवे स्टेशन तक माल गाड़ी में मंगवाया गया। फिर इसे गंगापुर तक लाने के लिए 3 मील का रेलवे ट्रैक बनवाया और इस पर रेल के पहियों वाली एक लकड़ी की ट्राली बनवाई जिसे एक घोड़ा खींचता था। मोटर को गंगापुर तक लाने के बाद घोड़ा ट्रेन गंगापुर के बाशिंदों को बचियाना रेलवे स्टेशन तक लाने और ले जाने के लिए इस्तेमाल। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से आबद खान डाहा की रिपोर्ट के मुताबिक बिहाड़ी क्लब रोड पर मोटरसाइकिलों का मोतबर नाम चौधरी खुर्शीद मोटर्स बिहाड़ी शहर की मरकजी और मसरूफ शाहरा क्लब रोड पर उमर मेडिकल के सामने सिटी थाने वाली गली के साथ वाक़या मरूफ मोटरसाइकिल शोरूम चौधरी खुर्शीद मोटर्स अवामी एतमाद की एक रोशन मिसाल बन चुका है। ये शोरूम मेयारी मोटरसाइकिलों, शफाफ लेन देन और बेहतरीन सर्विस की वजह से शहर भर में अपनी अलग पहचान रखता है। चौधरी खुर्शीद मोटर्स के रूहे रवां चौधरी खुर्शीद हैं, जबकि शोरूम के फाल और मेहनती रुकन चौधरी आमिर भी इस कामयाब कारोबार में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। दोनों शख्सियात अपनी खुश अखलाकी, दयानतदारी और गाहक दोस्त रवैये की वजह से हर हासुआम में कदर की निगाह से देखे जाते हैं। शोरूम पर जदीद और मेयारी मोटरसाइकिलें मुनासिब कीमतों पर दस्तयाब हैं, जहां खरीदारों को मुकम्मल रहनुमाई, आसान इक़सात की सहूलत और बाद अज़ फ़रोख्त बेहतरीन सर्विस फराहम की जाती है। यही वजह है कि बिहाड़ी और गिरदनवास से आने वाले अफराद के एतमाद के साथ चौधरी खुर्शीद मोटर्स का इंतखाब करते हैं। शहरी कारोबारी हल्के चौधरी खुर्शीद और चौधरी आमिर की मेहनत, ईमानदारी और आला कारोबारी इक़्तिदार को सराहते हुए चौधरी खुर्शीद मोटर्स के लिए मज़ीद तरक्की, कामयाबी और खुशहाली की दुआ करते हैं। अब रुक करते हैं कराची का। गुज़िश्ता रोज़ 23 दिसंबर 2025 बरोज़ मंगल साबिक़ वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर सैयद हामिद सईद काज़मी शाह साहब की कराची में तंजीम अल सईद पाकिस्तान के सीनियर कारकुन हाफिज़ मोहम्मद आमिर हयात सईदी के हमरा सराय वसीब के सियासी समाजी रहनुमा मलिक असगर मरकान साहब के घर आमद। इस मौके पर काज़मी साहब ने मलिक असगर मरकान की काविशों को सराहा और अपने मुरीदेन को मलिक असगर अब्बास मरकान की भरपूर हमायत का पैगाम दिया। इनके साथ रब नवाज खान, गोपांग अकबर, फ़ारूक साहब, हाफिज़
حافظ محمد عامر خیاط سعیدی، قاری محمد ایاز سعیدی، جام اویس رحیم بھٹا، عثمان کریم صاحب، ارشاد رضوی صاحب، حبیب الرحمان اطاری صاحب اور احسن جتوئی صاحب موجود تھے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ملک بلال ڈاہا، جلال پور پیروالا۔ لکی مروت سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تحصیل میئر عزیز اللہ خان مروت کے تعاون سے لکی مروت جیل میں قیدیوں میں رضائیاں تقسیم۔ لکی مروت شدید سردی کے اس کڑے موسم میں انسانی ہمدردی اور احساس ذمہ داری کی ایک درد بھری مگر امید افزا مثال اس وقت دیکھنے میں آئی جب تحصیل میئر سرائے نورنگ حاجی عزیز اللہ خان مروت کے تعاون سے لکی مروت جیل میں قیدیوں میں رضائیاں تقسیم کی گئی۔ اس فلاحی اقدام کا مقصد سرد موسم کی سختیوں میں جیل میں مقید افراد کو کچھ سہولت فراہم کرنا اور انہیں یہ یقین دلانا تھا کہ وہ معاشرے کی نظروں سے اوجھل نہیں ہوئے۔ رضائیوں کی تقسیم کے موقع پر شاہد خان چیئرمین نیبرہڈ 1 منور خان، محمد شیرخیل، مصور اقبال اور فرخان خان، ندیم خان سلار بھی موجود تھے۔ اس موقع پر جیل سپرنٹنڈنٹ ریاض خان نے تحصیل میئر عزیز اللہ خان مروت کا دلی شکر ادا کرتے ہوئے کہا کہ ایسے فلاحی اقدامات نہ صرف قیدیوں کے دکھوں میں کمی کا باعث بنتے ہیں بلکہ ان کے حوصلے بلند کرتے ہیں اور معاشرے میں انسان دوستی کے جذبے کو فروغ دینے میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جیل میں موجود افراد بھی انسان ہیں اور ان کی بنیادی ضروریات کا خیال رکھنا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ اس موقع پر قیدیوں کی آنکھوں میں تشکر، خاموش دعائیں اور دلوں میں امید کی جھلک نمایاں تھی۔ سرد دیواروں اور بند دروازوں کے درمیان رضائیوں کی یہ تقسیم ان کے لیے اپنائی گئی ہمدردی اور احساس تعلق کا پیغام لے کر آئی۔ شرکا نے تحصیل میئر کے اس خلوص پر مبنی فلاحی اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسے درد بھرے اور بے لوث کام معاشرے کے کمزور طبقے کے لیے سہارا اور حوصلہ افزا بنتے ہیں۔ آخر میں دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ ایسے مہیر اور درد مند افراد کو مزید توفیق عطا فرمائے جو خاموشی سے دکھ انسانیت کی خدمت کو اپنا شعار بنائے ہوئے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں۔ کراچی سے کرائم رپورٹر شبیر احمد کی رپورٹ کے مطابق زمان خان اور سلمان کی جانب سے اہم اعلان۔ جمعرات عصر کی نماز کے بعد سالانہ کراچی تبلیغی اجتماع 2025 کا باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے۔ بابرکت اجتماع اپنی اصلاح نفس، ایمان کی مضبوطی اور دین کی سمجھ حاصل کرنے کا بہترین موقع ہے۔ اس اجتماع میں شرکت سے نہ صرف ہمارے اعمال سنور سکتے ہیں بلکہ ہماری زندگی کا مقصد بھی واضح ہوتا ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ خود بھی خلوص نیت کے ساتھ شریک ہوں اور اپنے دوست احباب، رشتہ داروں اور جاننے والوں کو بھی اس عظیم اور بابرکت اجتماع میں شرکت کی دعوت دے تاکہ ہم سب مل کر اپنی دنیا اور آخرت کو بہتر بنا سکیں۔ آئیے اس قیمتی موقع کو ضائع نہ کریں، چند لمحات دین کے لیے نکالیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب خبر شامل کرتے ہیں احمد پور سیال سے۔ زیگم عباس کی رپورٹ کے مطابق سلوا ٹریولز اینڈ ٹورز کی شاندار افتتاحی تقریب۔ سلوا ٹریولز اینڈ ٹورز کی افتتاحی تقریب نہایت وقار، نظم و ضبط اور جوش و خروش کے ساتھ منعقد ہوئی، جس میں سیاسی، سماجی، تجارتی اور میڈیا حلقوں کی معروف شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی سربراہ مرکزی چیئرمین پاسبان ڈیموکریٹک موومنٹ میاں محمد ذیشان نواز ارائیں تھے، جنہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ ٹریول اینڈ ٹورزم کا شعبہ ملکی معیشت کے فروغ، روزگار کے مواقع اور عوامی سہولیات میں اضافے کا ذریعہ ہے۔ انہوں نے سلوا ٹریولز اینڈ ٹور کے قیام کے علاقے کے لیے خوشائند قرار دیتے ہوئے انتظامیہ کو مبارکباد پیش کی۔ تقریب میں MNA تہمینہ دولتانہ کے نمائندہ میاں ناصر دولتانہ، چودھری عبدالستار، الحاج طالب حسین صاحب داجل، ملک ایوب بھٹا صاحب داجل، حاجی محمد شاہد صاحب داجل، ملک محمد اظہر مسوان صاحب کوٹلہ چاکر، ڈاکٹر منور حسین کرماوالی، ڈاکٹر اقبال ندیم، مولانا گولڈ میڈلسٹ جنگ، ملک محمد اجمل، مولانا دائرہ دین پناہ، ملک نوید طیب، مولانا چوک سرور شہید، پروفیسر عزیز احمد طاہر، مولانا مہر ارشد نقاش، مولانا رانا محمد شفیق جنرل سیکرٹری ضلع بہاڑی اور مہر غضنفر صاحب چیئرمین ہم خیال گروپ بہاڑی سمیت متعدد معزز شخصیات نے شرکت کی۔ خانیوال سے بیورو چیف دلاور سے خصوصی رپورٹ۔ خانیوال شہر کے قدیمی اور مرکزی قبرستان میں بنیادی سہولیات کا فقدان شہریوں کے لیے بھاری پریشانی کا باعث بن گیا ہے۔ نہ تو قبرستان کی دیواریں مکمل ہیں اور نہ ہی مرکزی انٹری گیٹ موجود ہے اور نہ ہی بجلی کی سہولت دستیاب ہے۔ اس صورتحال میں متوفین کے لواحقین اور قبرستان جانے والوں کو مشکلات کو کئی گنا بڑھا دیا ہے۔ قبرستان انتظامیہ اور متعلقہ حکام کی غفلت کی وجہ سے یہ تاریخی قبرستان ایک ویران جگہ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ دیواروں کی عدم موجودگی کی وجہ سے قبرستان میں چوروں اور
نشے اور نشیوں کا غلبہ ہے جو رات کے وقت خوف کی فضا پیدا کر دیتا ہے۔ ایک مقامی شہری نے بتایا کہ جب ہم اپنے کسی عزیز کی قبر پر جاتے ہیں تو اندھیرے اور خراب راستوں کی وجہ سے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بجلی نہ ہونے سے رات کو قبرستان جانا ناممکن ہو جاتا ہے۔ قبرستان کے اندر پانی کے نالیوں کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے گندگی اور بدبو کا راج ہے جو قبرستان کی پاکیزگی کو متاثر کر رہا ہے۔ شہریوں نے بتایا کہ بارشوں کے موسم میں پانی بھر جانے سے قبروں تک رسائی مشکل ہو جاتی ہے۔ ایک اور شہری خانم فاطمہ نے کہا کہ یہ ہمارا مرکزی قبرستان ہے جہاں صدیوں سے لوگ دفن ہوتے آ رہے ہیں، لیکن اب یہ جگہ ایک ویرانے کا روپ دھار چکی ہے۔ حکام کو فوری نوٹس لینا چاہیے۔ متعلقہ حکام سے رابطہ کرنے پر انہوں نے کہا کہ فنڈز کی کمی کی وجہ سے مرمت کا کام رکا ہوا ہے، لیکن جلد ہی اقدامات کیے جائیں گے۔ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے قبرستان کی دیواروں کی تکمیل، انٹری گیٹ کی تنصیب، بجلی کی بحالی اور صفائی کا انتظام فوری کیا جائے تاکہ یہ مقدس جگہ قابل احترام بن سکے۔ فیروز والا ایس ایم عبدالہادی شرازی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ کے سینئر رہنما وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کے حکم کے مطابق چودھری وسیم انجم سدھو ایم پی اے کو یو سی 30 نظام پورہ کے لیے خصوصی فنڈ ایشو کیا گیا۔ عرصہ دراز سے یو سی 30 نظام پورہ میں مین سوئی گیس روڈ کا مسئلہ چلا آ رہا تھا۔ آنے جانے والے لوگوں کو دشواری کا سامنا کرنا پڑتا۔ چودھری وسیم انجم سدھو نے مین سوئی گیس روڈ کے اوپر ٹف ٹائل لگوانے کے لیے فنڈ جاری کر دیا جو کہ اہل علاقہ نظام پورہ کے لیے ایک خوش آئین فیصلہ ہے۔ چودھری وسیم انجم سدھو ایم پی اے برائے اقلیتی نشست نے اپنی نگرانی میں ٹیم تشکیل دے کر اپنا کام شروع کروایا۔ کچھ عرصہ بعد کام پائے تکمیل تک پہنچنے کو ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چودھری وسیم انجم سدھو نے اپنے قائد میاں محمد نواز شریف اور اپنے لیڈر رانا تنویر حسین کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ جن کی بدولت آج اللہ نے عزت اور وقار سے نوازا ہے، عوام کے مسائل کو حل کرنا میری اولین ترجیح ہے۔ چنی گور خبر شامل کرتے نمائندہ خصوصی ملک عبدالکریم اوان سے بہاولپور اتحاد پریس کلب آر کی 9 منتخب کابینہ کی پروکار تقریب حلف برداری ایم ایس لطیف شاہ صدر، خالد اقبال مڈل جنرل سیکرٹری منتخب۔ تقریب حلف برداری میں سیاسی، سماجی، صحافتی اور تاجر برادری کی نمایاں شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ قاری اکرام الدین جلالی نے تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول پڑھی۔ اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض اتحاد پریس کے آرگنائزر دیوانہ بلوچ نے سر انجام دیے۔ صدر ایس ایم لطیف شاہ اور جنرل سیکرٹری خالد اقبال مڈل سمیت کابینہ کے دیگر عہدیداران نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھایا، جس میں سرپرست اعلیٰ عبدالکریم طاہر، سینئر نائب صدر خواجہ ارشد، نائب سجاد بھٹا، چودھری عالمگیر اور ارشاد احمد بٹی شامل تھے۔ فائنانس سیکرٹری سید طاہر رضا، آفس سیکرٹری مہر اصغر سیال، انفارمیشن سیکرٹری آصف سرمد، جوائنٹ سیکرٹری بلال احمد خان نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھایا۔ مجلس عامہ کے اراکین شاہد چنر، تنویر احمد ملک فیاض، حفیظ اللہ چنر اور سید حنیف شاہ، پیر سید قاری محمد اکرام الدین جلالی، متحدہ انجمن تاجران کے سرپرست اعلیٰ سردار نجیب اللہ خان، ریجنل پریس کلب کے صدر ارشاد بٹی، سجاد حسین بٹی، ملک عبدالکریم اوان، ملک امتیاز چنر۔ آج 25 دسمبر بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش ہے۔ ان کی بے لوث جدوجہد، عظیم قیادت اور دور اندیشی نے برصغیر کے مسلمانوں کو ایک الگ وطن پاکستان دیا۔ فیصل آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں مہر محمد اعظم اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں نوائی خبریں۔ 25 دسمبر 1876 کو ایک ایسا چراغ روشن ہوا جس نے برصغیر کے مسلمانوں کو غلامی کی تاریکی سے نکال کر آزادی کی روشنی دکھائی۔ وہ چراغ قائد اعظم محمد علی جناح تھے۔ کمزور وسائل، بکھری ہوئی قوم اور مخالف طاقتوں کے طوفان کے باوجود قائد اعظم ڈٹے رہے، نہ جھکے، نہ بکے، نہ تھکے۔ انہوں نے ہمیں سکھایا کہ قومیں نعروں سے نہیں، قربانی، کردار اور نظم و ضبط سے بنتی ہیں۔ انہوں نے ہمیں ایک ملک نہیں دیا بلکہ شناخت، وقار اور آزادی کا حق دیا۔ آج ہم پاکستان میں آزاد سانس لے رہے ہیں تو یہ صرف زمین کا ٹکڑا نہیں، یہ قائد اعظم کی جدوجہد، دعاؤں اور قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ آج کے دن ہم عہد کریں کہ ہم اس پاکستان کو کبھی مایوس نہیں کریں گے جس کی بنیاد ایمان، اتحاد اور تنظیم پر رکھی گئی تھی۔ قائد اعظم کا جواب ہماری ذمہ داری ہے۔ ہمارے دشمن یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان پیدا ہوتی قائم ہو جائے، مگر ہمیں پاکستان کو قائم رکھنے کے لیے ابھی اور قربانی کرنا ہوگی۔ یہ آپ کی دن رات کی محنت کا صلہ ہے، آزاد وطن دنیا میں کب سب کو ملا ہے۔ گردن میں جو ایک تاج تھا
मुश्किल से। जी रुख करते हैं जलालपुर पीरवाला में भी मसीही बरादरी की जानब से क्रिसमस त्यौहार मजहबी अकीदत के साथ मनाया गया। चर्च में मुनक़दा तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर डॉक्टर मुकर्रम सुल्तान सहू ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की और मसीह बरादरी के हमरा क्रिसमस केक भी काटा। जलालपुर पीरवाला में भी मसीह बरादरी की जानब से क्रिसमस त्यौहार मजहबी अकीदत के साथ मनाया गया। इस मौके पर चर्च में तकरीब असिस्टेंट कमिश्नर डॉक्टर मुकर्रम सुल्तान सहू ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। असिस्टेंट कमिश्नर ने मसीह बरादरी के अहदेदारान पादरी के हमरा क्रिसमस का केक भी काटा। तकरीब में मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के इंचार्ज मोहम्मद इशफाक और दीगर अफसरान ने भी शिरकत की। तकरीब में मसीह बरादरी इंतजामिया की जानब से पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ भी की गई। कैमरामैन टीम के साथ मलिक बिलाल डाहा, जलालपुर पीरवाला। खबर शामिल करते ब्यूरो चीफ मोहम्मद अनवर मुगल से बहावलपुर में साया डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजर बहावलपुर रजिस्टर के दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब कामयाबी के साथ मुनक्कद हुई। इस तकरीब को हिते में समाजी और कम्युनिटी तरक्की के फ़रोग़ की जानिब एक अहम और मस्बत कदम करार दिया गया। दफ्तर का बाज़ाब्ता इफ्तिताह डायरेक्टर सोशल वेलफेयर बहावलपुर अजीज़ साहब के हाथों अंजाम पाया। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर असगर शाहीन, असिस्टेंट डायरेक्टर डॉक्टर आज़म साहब, कासिम साहब और अली साहब भी इनके हमरा मौजूद थे। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने तंजीम के विजन, मिशन और मुस्तकबिल के मनसूबों को सराहा और समाजी फलाह बहबूद के लिए ऐसी काविशों को वक्त की अहम ज़रूरत करार दिया। तकरीब में शरीक मुअज़्ज़ज़ शख्सियात और तंजीम के अरकान ने इस अज़्म का इज़हार किया कि साया डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन माशरे की पसमानदा तबकात की बेहतरी, कम्युनिटी डेवलपमेंट और समाजी आगाही के फ़रोग़ के लिए मौसर किरदार अदा करेगी। इब्तिदाई तकरीब खुशगवार और पुरुमीद माहौल में अख्ताम पजीर हुई, जिसमें शुरा ने तंजीम के लिए नेक तमन्नों का इज़हार करते हुए इसके मुस्तकबिल के मनसूबों में भरपूर तावन की यकीन दहानी करवाई। स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए नवाई खबरें।